ایک رات میں سویا، میری خوش نصیبی اور صدقہ مرشد پاک کا، مجھے خواب میں گمگول شریف والے، زندہ پیر کوہاٹ والے، ان کی زیارت پاک نصیب ہوئی اور آپ نے فرمایا کہ آپ اتوار کی محفل میں، جو ہر اتوار آستانہ پہ ہوتی ہے، مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار کے آستانہ پر، اس میں آپ اپنے مرشد پاک کے القابات کے حوالے سے جو نعرے لگاتے ہیں، اللہ رسول کے بھی نعرے لگاتے ہیں، وہ عین حق ہے، لیکن جو سرکار مخلوق خدا کی خدمت کر رہے ہیں، اس حوالے سے آپ نے کبھی کوئی نعرہ نہیں لگایا۔ تو میں خواب میں ہی سوچ میں پڑ گیا کہ اس حوالے سے تو واقعی ہم نے کوئی نعرہ نہیں لگایا کبھی۔ تو میں سوچ رہا تھا کہ کون سا نعرہ ہو، کیسا ہو، تو زندہ پیر گمگول شریف والے فرمانے لگے کہ میں بتاؤں کون سا نعرہ؟ تو میں نے عرض کی، حضور آپ بتا دیجئے۔ تو آپ نے فرمایا کہ دکھی اور غریبوں کا سہارا لاسانی سرکار، اس طرح آپ نعرہ لگایا کریں۔